बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 फरवरी बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सीटें वापस मिलना शुरू हो गई हैं और सलमान अकरम राजा साहब की जो सीट है जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने कल एक इंतहाई मशकूक सा फैसला दिया था, उस पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है समाअत हुई है। उसके बाद वो नोटिफिकेशन वापस ले लिया गया है जो ओन चौधरी की कामयाबी का था। और ये सलमान अकरम राजा साहब, मैंने आपको बताया था कि सलमान अकरम राजा साहब की सीट को हज़म करना इतना आसान काम नहीं है और वो हर सूरत अपनी आइनी और कानूनी जो स्ट्रगल है वो जारी रखेंगे और उनको बड़ी कामयाबी हाई कोर्ट से मिली है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और सदर मुमलिकत की जानिब से आरिफ अलवी की जानिब से इंतखाबात से मुतल्लिक जो अहम पेशरफ सामने आई है और उनकी जो उनकी फ़ाइनल आप कह सकते हैं जो स्टेटमेंट है बतौर सदर पाकिस्तान, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने अपने इंतहाई करीबी और सीनियर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, मुश्किल वक्त में इमरान खान के साथ खड़े रहे, उमर अयूब, उनको वज़ीर आज़म का उम्मीदवार नामज़द कर दिया है। उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इमरान खान ने आज असद कैसर की मुलाकात हुई है, बैरिस्टर सैफ की मुलाकात हुई है और इमरान खान ने बड़ा वाज़ेह तौर पर यह बात की है कि किस तरीके से हम आइन और कानून के मुताबिक चीज़ों को देखेंगे। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए असद कैसर ने कहा कि हमारे वज़ीर आज़म के उम्मीदवार उमर अयूब होंगे, जबकि स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के उम्मीदवार आकिब खान होंगे, जबकि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला के जो उम्मीदवार हैं वो वही अली अमीन गंडापुर होंगे। और अली अमीन गंडापुर के मामले पर इमरान खान डट गए हैं। इमरान खान से मुलाकात के बाद बैरिस्टर सैफ के हमरा मीडिया से बात करते हुए असद कैसर का कहना था कि पार्टी के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब को वज़ीर आज़म के लिए नामज़द कर रहे हैं, उम्मीद है कौमी असम्बली में हमारा वज़ीर आज़म होगा। उन्होंने कहा कि असम्बली में बैठ कर कानूनी जंग लड़ेंगे। बच्चा बच्चा जानता है कि PTI का मैंडेट चोरी किया गया है, तमाम सियासी जमातों के साथ बात करने का टास्क दिया गया है। असद कैसर ने कहा कि इलेक्शन में हमारे मैंडेट को चोरी किया गया, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बदतरीन इलेक्शन हुआ, तमाम सियासी सूरत हाल इमरान खान के सामने रखी। सिवाय 2-3 जमातें जिन्होंने मैंडेट चोरी किया है, पीपल्स पार्टी, MQM और जो मुस्लिम लीग नून, उसके अलावा भले वो फजल रहमान हो, जो भी इस वक्त धांधली के ख़िलाफ़ और इंतखाबात में होने वाली नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ सड़कों पे निकलेगा, इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि हम उसको अपने साथ शामिल करेंगे, क्योंकि हमारा मकसद साफ़ शफाफ इंतखाबात था। और इमरान खान ने कहा कि मैं साफ़ शफाफ इंतखाबात के लिए तो इनके साथ भी बैठने को तैयार था कि मुल्क में साफ़ शफाफ इंतखाबात हों। अब जिन्होंने मैंडेट चोरी किया है उनके अलावा बाकी जितने भी लोग हैं जो इंतखाबात में होने वाली धांधली के ख़िलाफ़ खड़े हैं, वो भले TLP हो, वो भले जमात इस्लामी हो, वो भले GDA हो, अगर फजल रहमान भी धांधली की इस तहरीक में शामिल होना चाहते हैं धांधली के ख़िलाफ़, तो उनसे भी बात की जाएगी। असद कैसर ने कहा कि इलेक्शन में हमारे मैंडेट को चोरी किया गया, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बदतरीन इलेक्शन हुआ, तमाम सियासी सूरत हाल बानी PTI के सामने रखी है। उनका कहना था कि धांधली के ख़िलाफ़ एहतजाज करने वाली जमातों से हम रब्ता करेंगे और उनकी जानिब से कहा गया कि हम सूरत आइन और कानून की जो जंग है वो भी लड़ेंगे और हम हर सूरत अपना जो हक़ है वो भी हासिल करेंगे और हम किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे, हम किसी सूरत इनके लिए रास्ता खुला नहीं छोड़ेंगे। अब हमने कौम को और दुनिया को दिखा दिया है कि वोट की ताकत से अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भारी मैंडेट दिया है। अब अगर कोई छीनना चाहता है, अल जज़ीरा की आज की आप हेडलाइंस देख लें, उन्होंने कहा है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत को मैंडेट चोरी करने वाले या चोरी से बनाई गई हुकूमत, तो फिर इसके बाद बात तो ख़त्म हो जाती है। और जिस तरीके से निज़ाम चलाने की कोशिश की जा रही है, ऐसे निज़ाम नहीं चलते। दूसरी जानिब बैरिस्टर सैफ की जानिब से जो बात की गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान से मुलाकात के बाद, बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि इमरान खान का पैगाम है कि अमेरिका ने हर दौर में आमरों को सपोर्ट किया है और सरपरस्ती की है। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि अमेरिका ने आमरों की या फिर करप्ट लोगों की सपोर्ट की है। इमरान खान का पैगाम है कि अमेरिका इलेक्शन में धांधली पर नज़र रखे और आवाज़ उठाए अगर वाकई जमहूरियत पसंद है। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि अमेरिका का पाकिस्तान के इलेक्शन से मुतल्लिक बयान कास्मेटिक किस्म का है। और बैरिस्टर सैफ ने कहा कि असद कैसर के भाई आकिबुल्ला को खैबर पख्तूनख्वा में स्पीकर के लिए नामज़द किया गया है। इंतखाबात पर जिस तरह अमेरिका को आवाज़ बुलंद करनी चाहिए थी, इस तरह नहीं की गई। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि अमेरिका ने हमेशा डिक्टेटर्स की पुष्पनाई की और करप्ट लोगों को सपोर्ट किया। इमरान खान ने पैगाम दिया कि अमेरिका के पास मौका है अपनी गलतियों का आज़ाला करे। उन्होंने मज़ीद कहा कि अमेरिका पूरी दुनिया में जमहूरियत का दावेदार है और उसका अपना क्या किरदार है वो सबके सामने है।
اور ساتھ اسد قیصر کی جانب سے کہا گیا کہ ہم ہر صورت تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ بات کرنے کا ہمیں ٹاسک دیا گیا ہے، الیکشن میں دھاندلی کے خلاف احتجاج کرنے والی جماعتوں سے ہم رابطہ کریں گے۔ بڑی واضح بات۔ اب یہاں تک بھی باتیں چونکہ سامنے آ رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر پرویز خٹک کے ساتھ بات ہوتی ہے خیبر پختونخوا میں اتحاد کے حوالے سے تو بات کی جائے۔ میرا نہیں خیال کہ ایسی کوئی بات ہوگی، لیکن میڈیا نے اس طرح کی کوئی باتیں بھی کی ہیں، چونکہ پرویز خٹک بھی چونکہ احتجاجی تحریک کا انہوں نے بھی اعلان کیا ہے، ANP نے بھی اعلان کیا ہے، تو شاید اس وجہ سے میڈیا نے کہا ہے کہ چونکہ عمران خان نے کہا ہے کہ جو احتجاجی تحریک شروع کرنا چاہتے ہیں یا جو احتجاج کر رہے ہیں ان سے رابطہ کریں، تو شاید اس وجہ سے بھی میڈیا نے کہا ہو، لیکن چیزیں کلیئر ہو جائیں گی اور ڈیفینیٹلی عمران خان کے پاس اپنا ایک پلان ہوتا ہے اور وہ اس کے مطابق چیزوں کو دیکھیں گے۔ عارف علوی نے کہا ہے کہ ملک بھر میں 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات کے نتائج پر تبصرہ کرتے ہوئے کہ آج پورا ملک انتخابی نتائج پر سوال اٹھا رہا ہے۔ PTI کی حکومت الیکٹرانک ووٹنگ مشین EVM کا آئیڈیا لے کر آئی، لیکن اسے مسترد کیا گیا۔ اگر EVM ہوتی تو آج یہ مسائل نہ ہوتے۔ عارف علوی نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کا حق دلوانے کی ہم نے کوشش کی، EVM کا آئیڈیا لائے لیکن اسے مسترد کیا گیا۔ آج پورا ملک انتخابی نتائج پر سوالات اٹھا رہا ہے۔ عارف علوی نے کہا کہ اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہوتی تو آج یہ مسائل نہ ہوتے۔ ہر پاکستانی کو مسائل کا حل معلوم ہے، لیکن لیڈرشپ کی کمی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ سائنس کا زمانہ ہے اور نوجوان آئیڈیاز کے کارخانے ہیں۔ میرے حساب سے اعتماد اور امید ختم ہو چکی ہے۔ پرانی باتیں چھوڑیں، آگے کی طرف بڑھیں۔ جب قومیں بھٹکتی ہیں تو لیڈرشپ کو سامنے آ کر رہنمائی کرنی چاہیے۔ عارف علوی نے کہا کہ پاکستان پر اشرافیہ کا قبضہ ہے۔ 2.5 کروڑ بچے اسکول سے باہر ہیں۔ بھارت، سری لنکا، بنگلہ دیش کے 100% بچے اسکولوں میں جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اشرافیہ کا قبضہ سیاست پر ہوگا تو ملک آگے نہیں بڑھے گا۔ ملک کو متحد کرنے کی ضرورت ہے۔ اتحاد کے بغیر کچھ ممکن نہیں۔ اگر اتحاد نہیں ہوگا تو بیرونی سرمایہ کاری نہیں آئے گی۔ یہ عارف علوی کی جانب سے سٹیٹمنٹ دی گئی ہے موجودہ حالات پر۔ اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو ملنے والی کامیابی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں عامر فاروق صاحب کی عدالت میں سلمان اکرم راجہ صاحب کی درخواست پر سلمان اکرم راجہ صاحب خود بطور وکیل بھی پیش ہوئے۔ عامر فاروق صاحب نے سماعت کی۔ DG لا الیکشن کمیشن پیش ہوئے۔ DG لا الیکشن کمیشن کے پاس کوئی بات نہیں تھی کرنے کو کہ وہ کس طریقے سے عدالت کو سیٹسفائی کرے۔ عامر فاروق نے جب سماعت شروع کی تو عامر فاروق صاحب نے DG لا الیکشن کمیشن سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ ارشد صاحب، جو DG لا ہیں الیکشن کمیشن کے، ارشد صاحب مجھے یقین ہے کہ الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کرنے سے پہلے آپ سے مشورہ نہیں کیا ہوگا۔ اگر آپ سے مشورہ کیا ہوتا تو اتنا بڑا بلنڈر نہ ہوتا۔ الیکشن کمیشن کے سامنے ان کی درخواست التوا میں ہے، تو پہلے آپ درخواست کو ڈیسائیڈ کرتے۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ اس فیصلے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے باقی لوگوں کے جو درخواستیں پینڈنگ ہیں اور ان کی پینڈنسی میں ہی نوٹیفیکیشن جاری کیے جا رہے ہیں، وہ سارے کے سارے ریلیف ملیں گے۔ عدالت نے کہا کہ جب ان کے پاس درخواست پینڈنگ تھی تو وہ پہلے درخواست کو ڈیسائیڈ کرتے، پہلے انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن ان کی درخواستیں سن کر اگر ان کے حق میں فیصلہ کر دیتا ہے تو DG لا الیکشن کمیشن نے کہا کہ تو کمیشن اپنی تصحیح کر لے گا، کمیشن اپنی غلطی درست کر لے گا۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ عدالت کو حقائق سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے کیس میں کنسولیڈیشن ہوئی ہی نہیں ہے۔ کمیشن کی معصومیت دیکھیں کہ پہلے نوٹیفیکیشن جاری کیا اور پھر خود ہی اسے معطل کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ آپ کمیشن سے ہدایات لے لیں، پھر اس کیس کو 2 بجے کے بعد رکھ لیتے ہیں۔ جب لاہور ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ درخواست گزار کو نوٹس جاری کر کے جو گنتی کا پروسیس ہے وہ مکمل کریں، تو کیا ایسا ہوا؟ DG لا الیکشن کمیشن نے کہا کہ یہ میرے علم میں نہیں ہے، میں معلوم کر کے بتا سکتا ہوں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ ارشد صاحب جسٹ ریلیکس۔ یہ عامر فاروق صاحب نے DG لا الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ کو پانی چاہیے، آپ کیس کی سماعت 2 بجے کریں گے، آپ جا کے معلوم کر لیں۔ جیسے ہی 2 بجے الیکشن کمیشن میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں سلمان اکرم راجہ صاحب کی درخواست پر سماعت ہوئی، DG لا الیکشن کمیشن نے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ الیکشن کمیشن کے DG نے کہا کہ جناب ہم اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں، ہم نے جو سلمان اکرم راجہ صاحب کے مخالف کینڈیڈیٹ اون چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے وہ غلطی ہے اور ہم اس کو واپس لیتے ہیں۔ بہت بڑی انہوں نے سٹیٹمنٹ دے دی، اور یہ وہ سٹیٹمنٹ ہے چونکہ تمام کیسز میں ایسے ہی ہوا ہے کہ درخواستیں پینڈنگ تھیں، اسٹے جاری کیا، اسٹے کے باوجود نوٹیفیکیشن جاری کر دیے۔ تو DG لا الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم کامیابی کا نوٹیفیکیشن واپس لے رہے ہیں۔ وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ کیا الیکشن کمیشن
فارم 49 کو بھی واپس لے رہا ہے۔ عدالت نے سلمان اکرم راجہ کے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ باقی معاملات آپ الیکشن کمیشن جا کر کہیے۔ الیکشن کمیشن نے ایوان چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن واپس لینے کا بیان دے دیا ہے۔ ڈی جی لا الیکشن کمیشن ارشد خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو آگاہ کیا اور عدالت نے کہا ہم آپ کے بیہاف پر یہ بیان لکھ لیتے ہیں کہ آپ نے ان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن نے غلطی تسلیم کر لی ہے۔ الیکشن کمیشن سلمان اکرم راجہ کی درخواست پر قانون کے مطابق فیصلہ کرے اور جب تک فیصلہ نہیں ہوتا تو نیا نوٹیفیکیشن جاری نہ کیا جائے۔ یہ اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور یہ اتنا بڑا ریلیف ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے کہ جس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے جو باقی امیدوار ہیں ان کے لیے بھی ریلیف کے دروازے کھل جاتے ہیں اس ساری کی ساری جو ڈیولپمنٹ ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئین اور قانون کے مطابق چیزوں کو چلنا چاہیے۔ اس وقت بھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو سلمان اکرم راجہ صاحب، شعیب شاہین، باقی جو وکلا قیادت ہے، بیرسٹر علی ظفر صاحب، وہ تمام کے تمام عمران خان کے ساتھ موجود ہیں اور ان کی گفتگو ہو رہی ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ کس طریقے سے چیزیں آگے بڑھائی جاتی ہیں اور کس طریقے سے معاملات آگے بڑھتے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔